أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله فرمان مصطفى صلى الله عليه وآله وسلم قیامت کے دن سب سے نزدیک وہ لوگ ہوں گے جو مجھ پہ کثرت سے درود بھیجتے ہیں ناظرین محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ابدار ٹی وی لا رہا ہے خواتین کے لیے اسپیشل پروگرام جس کا نام ہے خوشبو مدینہ اس پروگرام میں ہمیں بہت مشہور اور معروف ناخوان جوائن کریں گے اور اپنی آوازوں سے ہمارے دنوں کو منور کریں گے گزارش ہے آپ تمام دیکھنے والے ناظرین سے کہ چینل کا لنک زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور ساتھ دیے گئے بیل آئیکن کو بھی پریس کیجئے تو دیکھتے رہیے گا ابدار ٹی وی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ